عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليكم. قاري صاحب کیا حال ہیں؟ خیر خیریت سے ہیں؟ آپ نے جو پٹھے بھیجے تھے ماشاء اللہ خیر و عافیت سے پہنچ گئے. میں ذیشان عطاری کراچی سے بات کر رہا ہوں جس کو آپ نے بھیجے تھے. ماشاء اللہ ہیلتھی ہیں، ایکٹیو ہیں، الحمدللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. ویورس، میں ذیشان بات کر رہا ہوں کراچی سے. یہ قاری انصر محمود صاحب نے مجھے پٹھے بھیجے تھے 3 دن پہلے کارگو کے تھرو. گجرات ایام سمانی چینل کے والے جو قاری انصر صاحب گجرات والے ہیں، الحمدللہ ایکٹیو ہیں، ہیلتھی ہیں. ٹرائیو ہے یہ انڈونیشین بریڈ کا گریٹنگ میں، ماشاء اللہ بہترین ہیں. قاری صاحب اچھے انسان ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. قاری صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو برکتیں عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.